فوری کڑا پیسہ دے، وہ پشاور میں قصائی میں دیتے ہیں. اچھا ہاں، کوئی پریشانی نہیں ہمارے لیے. اچھا میڈم، جتنی سولر کا سسٹم نہیں ہے، سہولت نہیں ہے، کوئی پانی وانی کا، اور پرچی کا پیسے بھی زیادہ لیتے ہیں. کتنا لے رہے ہیں پرچی کا؟ ادھر کا 300 روپے لیتے ہیں. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیجیٹل میگزین اور میں ہوں اظہر پور. ناظرین، عید کو تقریباً 12 سے 13 روز رہے گا. اس دفعہ جو منڈی لاہور کی سب سے منڈی شاہپور کانجرہ والی کہا جاتا ہے، اور یہ منڈی جو ہوتی ہے یہاں پہ تقریباً 20 دن پہلے رش پڑ جاتا ہے، پر آج ہم آئے ہیں تقریباً عید کے ابھی 10-12 روز باقی ہیں، اور یہ منڈی اتنی ٹھنڈی ہے جیسے یہاں پہ ابھی عید کو تقریباً 1.5 ماہ رہتا ہو. اور یہاں پہ ہم لوگوں سے پوچھیں گے، اور جو یہاں پہ جانور لے کے ہوئے ہیں ان سے پوچھیں گے کہاں سے آئے ہیں، اور اس دفعہ کیا منڈی میں اتنا کام کیوں نہیں ہے، کاروبار کیوں نہیں ہے، لوگوں سے پوچھتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم. کہاں سے آئے ہیں؟ پنڈی. پنڈی سے؟ جی. کیا پہلے بھی بکرا منڈی ایسی ٹھنڈی ہوتی تھی یا پہلی دفعہ ہی ہے؟ نہیں، پہلے ادھر ہمارا کم از کم 15 سال سے ہم اس منڈی پہ آتے ہیں، لیکن جو اوپر منڈی تھا وہ خراب کیے میڈیا والا، یہ سیڈیا والا نے، تو وہاں بہت اچھا گاہک تھا، ریٹ بھی اچھا دیتا تھا. یہاں جب آیا تو مال بھی نہیں بک رہے اور ریٹ بھی لو. کتنے دن ہو گئے ادھر؟ کم از کم ہمارا 6-7 دن ہو گئے. 6-7 دن میں کتنے جانور بیچنے ہیں؟ 6-7 دن میں ہم نے ٹوٹل 7-8 دومے بیچے. 7-8 دومے. ہاں. اور اگر یہ آپ سرکاری منڈی میں ہم کھڑے ہوں گے، اگر آپ کسی پرائیویٹ جگہ پہ جا کے لگائیں گے، کیا وہاں پہ بھی یہی کاروبار ہوگا یا اس سے اچھا ہو جاتا ہے؟ ادھر اوپر ہم پرائیویٹ جگہ میں جب تا تھا نا، تو دن میں 20 بھی بکتا تھا، 10 بھی بکتا تھا ایک دن میں. ایک دن میں، اور ریٹ بھی اس سے اچھا تھا، اور سہولت بھی تھا، پانی بھی تھا. اور یہ سرکاری جگہ، یہاں پہ یہاں پانی بھی نہیں ہے، نہ بجلی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ہاں، اس دھوپ میں بس کھڑے ہوئے. یہ اگر رات کو آپ کیسے رات گزارتے ہیں، دن بھی کیسے گزارتے ہیں؟ بس دن گرمی میں اور رات اندھیروں میں. اچھا جی. اگر کوئی جانور لے کے چلا جاتے تو بس اپنا کوشش کرتے ہیں، رات کو چوکیداری کرتے ہیں. پر کیا سہولت مولت نہیں ہے، تم دیکھ رہے ہیں، نہ لیٹ ہے نہ بجلی ہے. کم سے کم جانور کتنے کا ہے؟ ایک جوڑی جون سے یہ 230 کے. 230 کا؟ جی. اچھا، اگر کسی نے اکیلا لینا ہو پھر کیا ریٹ ہوگا؟ اکیلا 115. یہاں پہ وہ لوگ بھی ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں. خان صاحب، آپ کہاں سے ہیں؟ انہی کے ساتھ ہی آپ لاتے ہیں؟ انہی کے ساتھ ہے. انہی کے ساتھ ہے. کیا بات ہے، منڈی اتنی ٹھنڈی کیوں ہے؟ 12 روز عید کو رہ گئے ہیں، پہلے رش ہوتا تھا، گلیوں میں جانور آئے ہوئے تھے، پر اس دفعہ وہ سین نہیں ہے. یہ تو پہلا اس منڈی میں بہت اچھا گاہک لگتا تھا نا، کسٹمر بہت آتا، اور ادھر جو ہے ادھر نوا نوا جگہ، لوگوں کو بھی پتہ بھی نہیں اس جگہ کے صحیح، اگر ادھر لوگ صحیح نہیں آ سکتے تھے. اگر ادھر بھی ابھی گاہک لگ جائے گا، دن میں کیا آج سے 4-5 سال بھی منڈیوں کے یہی حالات ہوتے تھے یا پہلی دفعہ؟ پہلے دفعہ ایسا حالات تھا، حالات بہت خراب ہو گئے. سال جس وقت سے وہ منڈی خراب ہو گئی، پہلے ادھر بہت. کیا وجہ منڈی خراب ہوئی؟ پتہ نہیں، سیڑھیا والا نہیں چھوڑنے پہ، پتہ نہیں لانچ ہے اس کا ٹھیکیداروں کے ساتھ. اچھا، اور مشکل بہت پڑ گئے ہمارے. کتنے جانور بیچ لیے؟ 6-7 روز ہو گئے. میں نے 6-7 دنوں میں کم سے کم 10-15 دانے بیچے. کتنے دانے لے گئے تھے؟ آپ امید ہے عید تک آپ کے سارے بک جائیں گے یا رہ جائیں گے؟ ہمارا تو امید ان شاء اللہ بک جائے گا. یہ کون سے جانور ہیں، دکھائیں ہمیں آگے آ کے، یہ بتائیں ہمیں. اچھا، یہ جو ہے ترکی ہے. یہ کون سا ہے؟ یہ ترکی دمبا ہے. یہ ترکی دمبا ہے؟ دمبا ہے. آپ کے پاس کہاں سے آیا ہے؟ منسیرے سے. منسیرے سے. اچھا، اور یہ گاڈرے. یہ گاڈرے. یہ کون سا گاڈرے؟ کراس بول رہے ہیں اس کو. اچھا، اور گاڈ رہے اس میں کراس بول رہے لوگ، لیکن نہ دمبا ہے نہ مینڈا ہے، یہ کراس ہے. اور مینڈے ہمارے پاس ہے ہی نہیں، مینڈے وہ لمبے پچھل والا ہے، وہ لوگ بہت صحیح پسند کر رہے ہیں. نہیں، یہ عوام لیتی ہے شوق سے، لہوری لیتے ہیں. لہوری لوگ جو ہے بہت شوق سے لیتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کا چربی زیادہ نہیں ہوتا، بہت ماشاء اللہ اس کا گوشت بھی بکرے سے بھی اچھا ہے، اور اس سے بھی پھر مینڈا جو ہے مینڈا بہت اچھا. آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. وہ خان صاحب، بتائیں کیا صورتحال ہے کام کی؟ بس شکر الحمدللہ. اچھا، صحیح جا رہا ہے کام؟ صحیح جا رہا ہے بالکل. ہاں، اتنی منڈی میں عوام نہیں ہے، رش نہیں ہے، کیا لوری ہے، لیٹ آئیں گے یا بس یہ روٹین ہے؟ وہ اس کا پیدا آ جائے گا، آ جائے گا، آ جائے نہیں، ہمارا تو کوئی ٹینشن نہیں. وہ واپس لے کے جائے، لوری کڑا پیسہ دے، وہ پشاور میں قصائی میں دیتے ہیں. اچھا، ہاں، کوئی پریشانی نہیں ہمارے لیے. اچھا، مطلب جتنا یہاں پہ آپ جانور بیچتے ہیں اتنا آپ پشاور میں؟ پشاور میں قصابی ہو 2000 اونچا لیتے ہیں. اچھا، ہاں، یہ تو قصابی کا ریٹ دے رہے. تو پھر آپ پشاور بیچے ہیں، لاہور کیوں آئے ہیں؟ ہم تو بولے گا ثواب لاہوری کا مل جائے گا نا، اس وجہ سے آتے ہیں. آپ ثواب دینے آئے ہیں؟ ثواب دینے. کیا صورتحال ہے کام کے، کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بس صحیح ہے نا، تھوڑا سا گرمی ہے، بس کوئی سسٹم صحیح نہیں ہے، سولر کا سسٹم نہیں ہے، سہولت نہیں ہے، کوئی پانی وانی کا، اور پرچی کا پیسے بھی زیادہ لیتے ہیں. کتنا لے رہے ہیں پرچی کا؟ ادھر کا 300 روپے لیتے ہیں. ایک پٹے شٹے پہ اندر نہیں دینے. بغیر پرچی کا کچھ بھی نہیں آ سکتا؟ بغیر پرچی کا کچھ بھی نہیں آ سکتا. اچھا،
کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں نے بولا گاڑی کا 1000 روپے لے رہے، اپنا کوئی چوکر موکر بندہ لاتے ہیں تو وہ بھی ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں، جب باہر سے 2000 کا ملتے ہیں 4.5 کا نہیں۔ تو پہلے آج سے 3-4 سال پہلے کیا صورتحال تھی؟ بہت اچھا کام تھا خان صاحب کے دور حکومت میں۔ کیا ادھر آپ کو خان صاحب کے دور حکومت اس کے بھی اچھا تھا، 8 سال یہ بھی خراب ہو گئے، یہ بھی خراب ہو گئے، یہ بہت خراب ہو گئے، کیونکہ ہم لوگ کتنا دور دور سے آتے ہیں، تھوڑا سا کم سے کم ہم کو سہولت ہونا چاہیے۔ ہم یہ الیکٹریشن ایک تاریخ میں کہتے ہیں 3-4 ہزار روپے لیتے ہیں۔ ہاں اس کے لیے تو ہم اس کی خدمت کے لیے آئے ہوئے، کیونکہ تھوڑا سہولت تو ہم کو بھی ہونا چاہیے۔ اپنا جانوروں کو ادھر دیکھو کسی باڑے بنایا ہوا ہمارا، دیکھو کہ میرا ٹینٹ بھی اپنا ہے، یہ جگہ کا کوئی 2 روپے کا بندہ بھی آ جائے باڑا ادھر کرو باڑا ادھر کرو، تو ہم کو بھی اتنا پٹانوں کی بھی تھوڑا عزت ہونا چاہیے۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا پنڈی سے، اسلام آباد سے، اور دارالحکومت سے، اور اس کے علاوہ پشاور سے بھی آئے ہوئے ہیں یہاں پہ جانور بیچنے۔ ناظرین کہہ رہے ہیں صورتحال جو ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ مختلف ہے، کیونکہ پہلے اس ٹائم ہم جانور اپنے بیچ لیتے تھے، اس ٹائم وہ صورتحال نہیں ہے۔ اپنے میزبان اظہر پور کو دیں اجازت، اپنا بھی کھا رہے ہیں اس چینل کے۔